अलीना हारून, आप देख रहे हैं कितनी जगमग जगमग सी जो बत्तियां हैं। तो मैं आपको बताऊं कि जैसे ईद माशाल्लाह मुकम्मल हुई है, लेकिन लग ही नहीं रहा कि जो ईद है वो मुकम्मल हो गई है। मुझे तो आज भी जो है वो ईद का सामान नजर आ रहा है, क्योंकि वीकेंड आ गया है तो लोगों ने इसको भी जो है वो ईद के दिनों में शुमार कर लिया है। लोगों ने कहा कि ईद के पहले तीन दिन तो हम फैमिली को देते हैं, मगर जो बाकी के जो दिन हैं, जो बाकी तीन दिन के बाद बचेंगे, इसमें हम मूवी शूवी खाना पीना और घूमेंगे। तो आज हम आपकी रिक्वेस्ट पे, जिन लोगों ने मुझे मैसेजेस किए कि ईद के बाद भी हमें दिखाएं कि लोग क्या कर रहे होते हैं, तो आज हम आ गए मॉल में, अमाना मॉल में हैं। बहुत कुछ सेटिंग हुई हुई है, बड़े प्यारे प्यारे लोग आए हुए हैं, उनसे बातें करेंगे। लाहौर न्यूज़ की तरफ से उनको बहुत सारे इनाम देंगे, उनका टैलेंट स्क्रीन पर लेकर आएंगे और उनको बहुत सारी सेल्फियाँ देंगे और मैं अपनी बहुत सारी तरीके से सुनूंगी। तो आए लोगों से बात। नाम इकरा, आप मुझे बताएं, अभी माशाल्लाह ईद मुकम्मल हुई तो आज कैसे आना होगा? वैसे आउटिंग के लिए फ्रेंड्स के साथ, तो हॉस्टल में बोर थे तो कैसे। अच्छा, हॉस्टल में रहते हैं। ईद कैसी रही आपकी? बहुत अच्छी, बहुत मज़ा आया। मज़ा आया, चलो गुड हो गया। क्या बनाया ईद पे? मुझे तो कुछ भी नहीं आता बनाना, बस खाते हैं जो भी अच्छा बना देती हैं। बनाते हो? नहीं, मैं दिल करे रहते हैं। होटल, कोई होटल कह रही हूँ, हॉस्टल कोई यूनिवर्सिटी वगैरह? हाँ, यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में। ओके, चले सवाल करते हैं, ठीक है? हाँ चलो, मुझे बताओ, आप यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो तो ये सवाल कर लेते, दुनिया में सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ किस मुल्क में हैं? पाकिस्तान। नो आईडिया। चलो ट्राई करो। लंदन। कैनेडा। पता नहीं फिर क्या सुनाओ, कुछ भी सुन लें, कोई अच्छी बात पूछ लें, बता दो। अच्छी बात यही है कि हमें दुनिया में सबको अहमियत देनी चाहिए। जो अच्छे लोग होते हैं वो आपको खुशी दे देते हैं, और जो बुरे लोग होते हैं वो ज़िंदगी में आपको कोई ना कोई सबक ज़रूर देकर जाते हैं। तो आज की अच्छी बात है। तो जब सबक मिल गया तो अब हमें इसमें अच्छी बात क्या? इसमें अच्छी बात यह है कि हम नेक्स्ट, मतलब अब हमें इतना एक्सपीरियंस हो गया कि हम दोबारा वो गलती नहीं कर सकते, कि मतलब अब हमें उस चीज़ से रिलेटेड सबक मिल चुके हैं कि अब हम जब भी इस तरह की कोई चीज़ हमें हम फेस करेंगे तो हम उसे अवॉइड ही करेंगे लाइफ में, हम कभी भी गलत कदम नहीं उठाएंगे, इतना तो एक्सपीरियंस हो ही जाता है। ओके जी, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए वेलकम जी। इन्होंने बताया, आपको एक अच्छा मैसेज दिया, अच्छी बात बताई कि अगली अपनी गलतियों से सीखें, उनका कहने का जो बात है। और वाकई में या तो आपको वाकई में फ़ायदा होता है, वरना आपको अच्छा सबक ज़रूर मिल जाता है। जो अक्सर जैसे बच्चों को चोट लगती है तो पेरेंट्स कहते हैं ना, मिल गया सबक, अब टिक के बह जा। तो ये वही वाला हाल है कि जब आपको सबक मिल जाए तो उसके बाद सुधर जाएँ। किसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। का नाम? हीरा जावेद। ज़ैन जावेद। क्या करते हो? मैं स्टडी करता हूँ। मैट्रिक की कर। इसके अलावा क्या करते हो? इसके अलावा वैसे मलेशिया का आइडिया मेरा, मलेशिया जाना। मलेशिया क्या पढ़ने जाना है? नहीं, वहाँ पे जॉब करने जाना। जॉब किस चीज़ की? वहाँ पे ना मेरे कज़न हैं, वहाँ पे उनका क्लॉथ का काम है। क्लॉथ? क्लॉथ का। थोड़ा ऊंचा बोलें। आप क्या करती हैं? मैं आईकॉम पार्ट वन कर रही हूँ। आपका क्या रिलेशन है? ब्रदर और सिस्टर हैं। बहन भाई हो जी? ओके, अच्छा। चलिए मुझे बताएं, आपने अपने कोशिश की है ना, यू लुक वेरी गुड, क्या करते हैं आप? आपने अपने फेस पे भी काफ़ी चीज़ें की हुई हैं, तो आप मुझे बताएं। नहीं, मैंने एक्चुअली शुरू में ना, पहले मैं रिक्शूट कर रहे हैं आपको, लेकिन फिर भी पहले मैं ना रिक्शा चलाता था, तो चिंची रिक्शा था, तो आहिस्ता आहिस्ता ना पहले हमारे हालात जो है थे वो बहुत नॉर्मली थे,
تو اب ماشاء اللہ بڑے بھائی جو ہیں انکم ٹیکس میں, تو کافی ہمارا نا معاملہ سیٹ ہو گیا. پہلے میرے لیے ایک منٹ مائک پکڑو گے؟ اپریشیٹ یو. پتہ ہے لوگوں میں نا جرات نہیں ہوتی سچ بولنے کی. پتہ ہے ہر انسان, آپ کو جیسے شاہ رخ خان کا پتہ ہوگا, یہ بہت بڑی موٹیویشن ہے. وہ جس جب انڈیا گیا تو اس کے پاس رہنے کی جگہ نہیں تھی, اور وہاں کا ون آف دا سب سے بڑا ہاؤس آج اس کا ہے. تو یہ ہماری عوام میں نا سچ بولنے کی ہمت نہیں ہوتی, جو آپ نے بولا. اور ٹرسٹ می, آپ مجھے ہمیشہ یاد رہنے والے ہو. اور میں لوگوں کو بھی کہوں گی کہ یار ان کو سپورٹ کریں, بلکہ تم تو اتنے گڈ لوگ ہو, تمہیں تو میڈیا میں آنا چاہیے. ٹرائی کیوں نہیں کرتے؟ مجھے سنگنگ کا ایکچولی بہت شوق ہے. آج گانا سنانا ہے. گانا سنانا ہے, اور یقیناً وہ گانا اچھا ہوگا کیونکہ ان کا دل اچھا ہے. تو ہم نے اس گانے کو ضرور وائرل کرنا ہے. ٹھیک ہے, چلیں پہلے آپ مجھے سوال کو چھوڑیں, آج آپ مجھے گانا سنا. جنم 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 ساتھ چلنا یوں ہی, قسم تمہیں قسم آ کے ملنا یوں ہی, ایک جان ہے بھلے دو بدن ہو جدا, میری ہو کے ہمیشہ ہی رہنا, کبھی نہ کہنا الوداع, میری صبح ہو تمہیں اور تمہیں شام ہو, تم درد ہو تم ہی آرام ہو, میری دعاؤں سے آتی ہے بس یہ صدا, میری ہو کے ہمیشہ ہی رہنا, کبھی نہ کہنا الوداع. ہمیشہ ہی رہنا, کبھی نہ کہنا الوداع. بہت اچھی آواز ہے, امیزنگ. اور آپ کیا شیئر کریں گے؟ میں یہ شیئر کرنا چاہتی ہوں, جو آج کل کا دور ہے اس میں بڑے چھوٹے کا پتہ نہیں, جیسے کہ مطلب کہ جو امیر ہوتے ہیں اور غریب. امیر جو ہے آج کل کسی کو کچھ نہیں سمجھتے ہیں, وہ اپنے آپ میں بہت زیادہ ایٹیٹیوڈ ہے. لیکن میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ان کو غریبوں کا بھی ساتھ دینا چاہیے, کہ مطلب کہ اپنے اسٹینڈرڈ سے زیادہ مطلب یہ نہ دیکھیں کہ ہمارا اسٹینڈرڈ بہت بڑا ہے اور اگلے بندے کا بہت چھوٹا ہے. سب کو ایکول لے کے, ایکویلٹی بہت اچھی ہوتی ہے, سب کو ایکویلٹی سے رہنا. ویری ویری نائس, ویری نائس. دونوں آئے ہو کہ پیرنٹس نہیں آئے؟ بھائی آئے ہیں, بڑے بڑے بھائی آئے ہیں. اوکے, ان کے ساتھ؟ جی. اوکے, پیرنٹس کہاں ہیں؟ گھر. گھر میں. کیا نام ہے آپ کے پیرنٹس؟ میری ماما کا نام ہے زینب اور میرے پاپا کا نام ہے جاوید اقبال. جاوید اینڈ زینب, رائٹ؟ ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی, بہت پیاری فیملی. میں نے ان سے اس لیے نام پوچھا کہ ڈیفینیٹلی نظر آ رہا ہے کہ ان کی پرورش جو ہے وہ بہت اچھی ہوئی ہوئی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام؟ عتیقہ صفدر. عتیقہ, آپ نے سامنے دیکھنا ہے. آپ کیا کرتے ہو؟ میں بی ایس سی کی ہے. اوکے جی, چلو میں آپ سے سوال کرتی ہوں. ٹھیک ہے, مجھے بتاؤ وہ کیا چیز ہے جو ہمیشہ آنے والی ہوتی ہے مگر کبھی آتی نہیں ہے؟ ٹریفک. مطلب آتی تو ہے لیکن جاتی تو نہیں ہے نا. جانے کا تو وہ کیا ہے جس کا ہمیں انتظار ہوتا ہے کہ وہ آئے گا آئے گا آئے گا اور کبھی نہیں آتا؟ وقت. اچھا وقت. اچھا وقت کیوں نہیں آتا؟ تمہارا وقت آئے گا. نہیں آئیڈیا. کیا سناؤ؟ میرے پاس سے جو گزرے میرا حال تک نہ پوچھا, میرے پاس سے جو گزرے میرا حال تک نہ پوچھا, میں کیسے مان جاؤں وہ دور جا کے ہو گیا. اتنی سیڈ پوئٹری کیوں؟ ایسے پسند ہے, سیڈ پسند ہے. ایسے تو سیڈ نہیں ہونا. نہیں نہیں بالکل. اچھا, اگر آپ کے سامنے کوئی ایسی سیڈ پوئٹری کر رہا تو آپ اسے کیا کہو؟ فنی ورڈ بولنا ہو تو کیا بولو اس کو؟ ہنسانے سکتا ہے وہ. اس کو ہنساؤ نا, سیڈ کو روتے تو نہیں چھوڑنا نا, اس کو ہنسانا ہے. اسے کیسے ہنساؤ؟ یہ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. ویلکم. جی, یہ ان کو کہیں گی اوئے ہوئے تو میرے خیال سے وہ ہنسے گا نہیں, تھپڑ مارے گا اوئے ہوئے کی آواز پہ. تو اس طرح کے تو جو کوئی اپنی جو کہتے ہیں نا پوئٹری کی دکان لگا کے بیٹھا تھا, اس کو تو بنا کے رو لے, تو ایک دفعہ رو لے جتنا تو نے رونا ہے, پھر اس کے بعد لائف میں آگے بڑھو. صحیح ہے نا؟ کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ آمنہ. آپ کا نام؟ ارحم اللہ. رحیم. بیبی آپ کا نام؟ اوکے جی,
چلے جی تھوڑا سا آپ آگے آگے ہوئیں گے مجھے. ہاں چلیں مجھے بتائیں کیا کرتی ہیں. ہاؤس وائف. یہ آپ کے بچے؟ نہیں یہ میری بچی ہے. اور باقی تو یہ میرے بچے. اوکے مجھے بتاؤ وہ کون سا پھل ہے جو ہم کھاتے ہیں اگر ہم اس کو الٹا لکھیں تو وہ ایک ذات کا نام بن جائے گا. انار. الٹا کر کے کون سی ذات بنے؟ لانا. رانا. چلو رانا پہ کوئی بات بتاؤ کبھی کوئی رانے سے ریلیٹڈ کوئی کوئی ذہن میں آتی ہے آپ کی فیملی میں کون ہے رانا؟ کوئی بھی نہیں. کوئی بھی نہیں. اچھا ٹھیک ہے. اوکے کیا سنا؟ پوئم. جونی جونی یس پاپا ایٹنگ شوگر نو پاپا ٹیلنگ لائز نو پاپا اوپن یور ماؤتھ ہا ہا ہا. مچھلی جل کی رانی ہے جیون اس کا فنی ہے ہاتھ لگاؤ تو ڈر جائے گی باہر نکالو تو مر جائے گی پانی میں ڈالو تو تیر جائے گی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام؟ صبا. عبد الرحمان. کون سی کلاس میں؟ فورتھ. آپ کیا کرتی؟ ہاؤس وائف. یہ آپ کے ساتھ؟ جی. کیا نام ہے آپ؟ رضیہ. بیبی کا نام؟ ارحم. ارحم چلیں جی سوال کریں آپ. جی مجھے بتائیں سب سے زیادہ پیدا ہونے والی سبزی کون سی ہے؟ آلو پیاز ہی ہوگا جو ہر چیز میں ڈلتا ہے. ان میں سے ایک بتا. پیاز. غلط جواب. کیا سنائیں گے؟ پوائنٹ. سناؤ سامنے دیکھو. بیبی بیبی یس ماما ایٹنگ شوگر نو ماما ٹیلنگ اے اوپن یور ماؤتھ ہا ہا. اتنی جلدی جلدی. اچھا مجھے بتائیں یہ شرارتیں کرتا؟ یہ بہت زیادہ شرارت. کیا شرارت ہے؟ یہ بس چھوٹا ایک بڑا بھائی ہے چھوٹی بہن ہے اور ان کو یہ تنگ کرتا رہتا ہے. آپ لوگوں کا کیا ریلیشن ہے ان کے ساتھ؟ یہ میری دیورانی ہے. دیورانی ہے. اوکے جی. کبھی دونوں کی آپ دونوں کی لڑائی ہوئی؟ نہیں. اچھا بتاؤ. نہیں 1.5 سال شادی کو ہو گیا ابھی تک نہیں ہوئی. آپ کو کیا لگتا ہے دونوں میں سے کس کا رول ہے زیادہ اچھا چلنا؟ تقریباً دونوں کا ہی ہے. دونوں کا ہی. ہاں اگر 1 پوائنٹ آپ کو زیادہ دینے پڑے تو آپ کس کو دیں گے اپنے آپ کو یا ان کو؟ وہ تو پھر باقی گھر والے بتا سکتے ہیں. آپ اپنی نیچر میں بتائیں نا. میرے خیال سے دونوں طرف سے ہی ہو تو کام چلتا ہے. ایک طرف آپ بتائیں. نہیں چلتا دونوں سے. ٹھیک دونوں طرف چلے. گڈ ہے. یہ لے جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو. کیوٹ فیملی ان سے بات کی. السلام علیکم. وعلیکم. نام؟ آسیہ. رابعہ. کیا کرتی ہیں آپ؟ ہاؤس وائف. آپ؟ میں اسکول جاتی ہوں. اسکول. کون سی کلاس؟ 8. اسکول. اسکول میں پڑھتی ہیں. چلیں جی سوال کریں آپ سے. ریڈی ہیں؟ مجھے بتاؤ سب سے زیادہ جو سبزی پیدا ہوتی ہے وہ کون سی ہے؟ آلو. آلو. ہاں آلو. کلاپنگ کرو. کیا سناؤں گی؟ دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان جا جا پاکستان ایسی زمین اور آسماں ان کے سوا جانا کہاں برتی رہے یہ روشنی چلتا رہے یہ کارواں دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان جا جا پاکستان. زبردست. سر آپ نے؟ میں یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلوانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا. جزاک اللہ جی. ویری ویری نائس ماشاء اللہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو جی. بہت پیاری فیملی سے بات کی. امید ہے کہ آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا ان سے بات کر کے. کسی اور سے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کا نام؟ فردا آصف. آپ کا نام؟ عبد المقیت. عبد ال کیا ہوا ہے؟ ڈر لگ رہا ہے. کچھ نہیں. ڈر لگ رہا ہے میرے سے؟ نہیں. میں کوئی جن ہوں؟ نہیں کچھ نہیں. بتاؤ تو مجھے کس سے ڈر لگ رہا ہے؟ کسی سے بھی. کس سے بولا نہ ڈر لگ رہا ہے؟
پتا نہیں اسے بولا ہے نا. چلے جی مجھے بتائیں آپ کسے ڈر لگتا. کسی بھی نہیں. اب آپ مجھے بتائیں آپ کو کسے ڈر لگتا. اللہ سے. اللہ سے تو ہر وقت ڈر لگنا چاہیے. بڑے تم کوئی تیز ہو ہیں. چلو سوال کرتی ہوں ٹھیک ہے. پھر ڈر گیا. اوکے مجھے بتاؤ کہ شیر کو جنگل کا بادشاہ کیوں کہتے ہیں. کہ وہ راجا ہوتا ہے. راجا ہوتا ہے. اسے کس نے راجا بنایا. بہن بھائی ہو آپ. ہی مارتی ہے. نہیں یہ مارتا. چلو کیا سناؤ گے. اچھا کالی کالی اس کے لیے گانا. اس کے لیے گانا. اس کے لیے نام بتا دو. ہے کالی کالی این کھاتے کالے کالے شور ڈا ہٹ کوری آندا بہن. مجھے جٹاں دا جوائی ہٹ کوری آندا بہن. ہٹ کوری آندا بہن ڈا جٹاں دا جوائی ہٹ کوری آندا بہن منڈا ہٹ کر دا اے بھرا. گڈ کلیپنگ کرو اپنے آپ کا شیئر. میں آپ کو ریسپی شیئر کروں گی. پودینہ ڈالیں پہلے. اس کو اچھی طرح بلینڈ کریں. پھر اس میں تھوڑی سی کالی مرچ ڈالیں. نمک چینی ڈالیں. پھر اس میں تھوڑی سی برف ڈالیں تاکہ وہ اچھے سے بلینڈ ہو جائے. پھر پانی ڈالیں جتنا آپ کو چاہیے اور پھر وہ شیک تیار ہو جائے گا. اس سے آپ کو میدے کی گرمی نہیں ہوگی. ویری نائس. یہ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. شکریہ جی. پودینے کا شیک کے لیے بہت امپورٹنٹ جو ہے وہ ہے پودینہ. اگر پودینہ ہی نہیں ہوگا تو شیک کیسے بنے گا. تو میک شیور کریں کہ جب آپ پودینے کا شیک بنائیں تو پودینہ بھی ہو. ٹائم ہو گیا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. سو لیٹس ہیو اے بریک. واپس آ گئے ہیں تو آئیں اور بھی لوگوں سے باتیں کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بشرا سے. سائقہ سے. کیا کرتی ہیں. ہاؤس وائف. ہاؤس وائف. اور آپ کیا کرتے ہو. میں پڑھائی کر رہی ہوں. اوکے کیا ریلیشن ہے. مما ہے میری. مما ہیں. اوکے جی سوال کرتے ہیں آپ سے. مجھے بتائیں وہ کون سا درخت کا پھل ہے جو بہت ہی لمبے عرصے تک پھل دیتا رہتا ہے. لمبے عرصے تک. سارے درخت جو ایک عرصے کے بعد بند ہو جاتے ہیں پھل جاتے. رائٹ. آم سے بھی زیادہ مزے کا ہوتا. کھجور کا. اس کی شکل تھوڑی سی سیب سے بھی ملتی ہے. آڑو. آڑو کہاں سیب سے ملتا ہے. آلو بخارا. سیب سے ملتا ہے. تازہ ہوتا ہے. کافی ملتا ہے اس سے. نہیں آپ. اوکے کیا سنائیں گے. میں آپ کو شعر سناؤں. اوکے. اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر. خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. عرب ریسیپی. چکن کڑھائی کی ریسیپی ہے. پہلے چکن کو دھو کے اچھی طرح تو اس میں فرائی کر لیں. تیل میں فرائی کریں. فرائی کرنے کے بعد اس میں ٹماٹر ڈالیں. ٹماٹر ڈالنے کے بعد سارے انگریڈینٹ ڈال دیں. نمک مرچ سوکھا دھنیا ہری مرچ ساری ڈال کے دم پہ رکھ دیں. اس کے بعد آخر میں گرم مسالہ ڈال کے اتار دیں. کیا چینج کرتے. تھینک یو. وہ بس ویسے ہی. نہیں بتاؤ کیا چینج ہوا. مجھے پریشان کر دیا کیونکہ آپ کی شکل تھوڑی سی راؤنڈ ہے نا تو مجھے لمبائی میں لمبائی میں لگتی ہے وہاں پہ. ہاں چینج لگتا ہے. چینج لگتا ہے. ٹوٹل چینج. پازیٹیو لگتا ہے. نیگیٹیو لگتا. نہیں پازیٹیو. اچھی لگتی ہے. اچھی لگتی ہے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کو تھینک یو. جی مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آئی. وہ کیا کہہ رہے تھے. کیسے چینج لگتا ہے. پتہ نہیں کیا. مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آئی. پر انہوں نے تعریف بھی کی تو میں نے اس سے گل مکا دی. کوئی بات نہیں. کسی اور سے بات کرتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمد اجمل. آپ کا نام. علیشا. کون سی کلاس. تھری. آپ کیا کرتے ہیں. میں جاب کرتا ہوں. اوکے زبردست. سوال کریں آپ. آسان سا پوچھ لیں. آسان سا پوچھ لیتے ہیں. میسج دے دوں گا. میں سوال کروں. مجھے بتائیں وہ کون سا درخت ہے جو بہت ہی لمبے عرصے تک پھل دیتا رہتا ہے. اس پھل کا نام. اوکے جی کیا سنائیں گے.
اونچی بس. یہ موسم کی بارش, یہ بارش کا پانی, یہ پانی کی بوندے تجھے ہی تو ڈھونڈے, یہ ملنے کی خواہش, یہ خواہش پرانی, تجھی سے حبودی میری یہ کہانی. ویری نائس, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ, تھینک یو. یو ویلکم. جی اچھا جی جی, ان کو گفٹ دیا, بہت اچھا لگا ان سے ہم نے بات کی. کسی اور سے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لائبا ظفر. آپ کا نام؟ علی ظفر. علی ظفر, ارے واہ, تم تو سنگر ہو. جی علی ظفر سنگر بھی ہے نا, ایسا ہی ہے نا ایک سنگر. اوکے چلے جی, مجھے بتائیں آپ کیا کرتے ہیں؟ ملی نغمہ. ٹھیک ہے, ملی نغمہ کرتی ہوں. میں اسٹڈی کر رہی ہوں, میٹرک پڑھ رہی ہوں. اوکے, اور آپ کیا کرتے ہیں؟ میں 5 کلاس میں پڑھتا ہوں. 5 کلاس میں. بہن بھائی ہو؟ آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے کہ بھاگ جائے گا؟ پروٹیکٹیو سسٹر. ہاں چلے جی, سوال کریں آپ سے. مجھے بتائیں, ایک پھل ہے, اس کا جو نام ہے اگر ہم اس کو الٹا کر دیں تو وہ ایک کاسٹ بن جائے گی. مطلب آپ کی کیا کاسٹ ہے؟ تو دیکھو ایک, جیسے چلو یہ تو ایک الگ پرسپیکٹیو ہو گیا نا, ایک عام کاسٹ ہے, نارمل جیسے کاسٹ ہوتی ہیں, اس کو پھل ہے, اگر اس کو الٹا کرو گے تو کاسٹ بن جائے گی. پھل کا نام بتانے, کاسٹ بتا دیں. پھل کا نام بتا دو یا کاسٹ بتا دو, آپ کی چوائس. ارائن. ارائن کو سیدھا کرو. کیا سنائیں گے؟ دل دل پاکستان, جان جان پاکستان, دل دل پاکستان, جان جان پاکستان, ایسی زمین اور آسمان اس کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی, چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان. تھینک یو. ویری نائس. اور آپ نے کہانی سنانی ہے, پر آپ تو علی ظفر ہے, آپ کو گانا سنانا چاہیے تھا. چلیے آپ کہانی سنا دیں, تھوڑا سا آگے آ جائیں. ایک بکری تھی, اس کے دو بچے تھے, ایک نام ایک ایک نام تھا, ایک نام تھا, جب وہ کٹی تھی تو آ جاتا, کٹی تھی آ جاتا تھا, وہ پریشان تھی, وہ ڈاکٹر کے پاس گئی, اس نے کہا جب میں کب لاتی ہوں تو آ جاتا ہے, کب لاتی ہوں آ جاتا ہے, ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کے نام رکھ لیں, پک کا نام رکھ لیں. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ, بہت ہی پیاری فیملی سے بات کی. اور یہ بچہ مرغی کا تھا جو بکری کا ہو گیا, یہ میں نے جب سنا تھا تو مرغی کا تھا, پھر بکری کا ہوئے کچھ دنوں میں بلی کا ہو جائے گا, پھر پتہ نہیں کسی اور کا ہو جائے گا, پر یہ وہ پرانا ہو گیا ہے نا. پر بچہ بڑا کیوٹ تھا تو بڑے پیار سے سنا رہا تھا, تو میں نے کہا کیوں نہ اسے سن لیا جائے. یہاں پہ بڑی اچھی جو ہے وہ جوتی اور خوشوں کی کلیکشن ہے. اوکے میں آپ کے ساتھ ایک چیز شیئر کرتی ہوں, میں خوشہ نہیں پہن سکتی, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے, میرے جو پاؤں ہیں وہ بہت جلدی جو ہے وہ خوشہ پہننے سے خراب ہو جاتے ہیں. بلکہ جن لوگوں کو ایڈوانٹیج ہے جب وہ خوشہ پہنتے ہیں تو ان کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ان کے خوشہ ایک ایسی چیز ہے جس میں آپ کے پاؤں بہت خوبصورت لگتے ہیں, اور خاص طور سے جب آپ لوگوں نے بالکل ایسٹرن لک دی ہو تو بہت کول لگتا ہے, ایون اسکنی جینس کے ساتھ بھی خوشہ اچھا لگتا ہے, تو آپ خوشہ ٹرائی کر سکتے ہیں. السلام علیکم. نام؟ عالیہ. عالیہ. عالیہ سامنے دیکھ کر اونچا بولو. عالیہ کیا کرتی ہو؟ اسٹڈی کر رہی ہوں. کیا پڑھ رہی ہو؟ سیون کلاس میں. کیا ہوا, پریشان کیوں ہو؟ نہیں ویسی. بتاؤ کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں. کسی نے کچھ کہا ہے؟ نہیں. تو مجھے بتاؤ کسی نے کچھ کہا ہے؟ نہیں. ابھی میں آپ سے ضد کر رہی تھی, میں نے آپ کے ساتھ کہنا تو آپ ہی کہہ رہے تھے نہیں ابھی اوپر چلو, میں خود ہی نیچے آ گئی ان سے. اوکے چلو سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, مجھے بتائیں آپ سے میرا سوال ہے کہ وہ کون سا پھل ہے جو سب سے زیادہ اگتا ہے, سب سے زیادہ پایا جاتا ہے؟ کیلا. نہیں چلو آسان کر دو, سبزی بتا دو. ٹماٹر. آئی تھنک فروٹ ہے. فروٹ ہے میرے خیال سے. ہاں ٹماٹر پھل ہے. سبزی پوچھو. سبزی میں پیاز. کیا سناؤ سانگ؟
محبت برسا دینا تو ساون آیا ہے تیرے اور میرے ملنے کا موسم آیا ہے. اللہ ہی گانا گا رہی ہو یا رو رہی ہو؟ ہیلو لاہور نیوز کی طرف سے آپ کی نیگیو. تھینک یو. بہت ہی معصوم اور پیاری سی بچی سے بات کی. بڑی پریشان ہوئی ہوئی تھی, پتہ نہیں کیوں پریشان ہوئی ہوئی تھی, کسی اور سے بات کر رہی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نمرا مظفر. نمرا کیا کرتی ہو؟ میں ایکچولی آئی ہیو کمپلیٹڈ مائی گریجویشن ان کمپیوٹر سائنس. اوکے جی, ویری نائس. کیا پلان ہے؟ ان شاء اللہ جاب کے لیے پلان ہے. کیا جاب؟ ایز اے ڈیولپر. گڈ گڈ. سوال کرتے ٹھیک ہے. مجھے بتاؤ وہ کون سا آسان کر دیا پرندہ ہے جو اپنے کانوں سے دیکھتا ہے؟ کانوں سے دیکھتا ہے. دیکھتا ہے. اول اول بلو. نہیں آتا مجھے. کوشچن آئیں گے چینج کر دو. کچھ کوشچن چینج کر دیتے ہیں. مجھے بتائیں کہ وہ کون سا برڈ ہے جس کی جو آنکھیں ہیں وہ فٹ بال جتنی بڑی ہوتی ہیں؟ کیا سنائیں گے؟ گانا. تیرا وہ پیار یاد آئے گا بھولے گانا یہ دل میرا کیا ہو گیا سوچا نہ تھا تیری وہ خاموشیاں کہہ دیتی تھی وہ سبھی جو تو نہ کہہ سکی. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. ویلکم جی. ہم نے ان سے بات کی, انہوں نے گانا سنایا. ٹائم ہو گیا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. سو لیٹس ہیو اے بریک. ویلکم بیک. بریک سے واپس آ گئے ہیں تو آئے اور بھی مزید لوگوں سے باتیں کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آسیہ. اعتزاز. میں جاب کرتا ہوں اور میں ڈاکٹر کی تیاری. سوال کریں آپ سے. جی مجھے بتائیں لاہور میں کتنے گیٹس ہیں؟ کتنے گیٹس ہیں لاہور کے؟ لاہور کے ٹوٹل 10 گیٹس. لاہوری ہو؟ ہاں لاہوری. 4, 7, 8 کسی کو ایک کسی مشہور گیٹ کا نام بتاؤ. باٹی گیٹ. بٹ آپ بتاؤ. نہیں بتا. اچھا کیا ریلیشن ہے؟ بہن بھائی. بہن بھائی ہیں. اوکے لڑتے ہیں؟ اس بات پہ لڑائی ہوتی ہے ہر بات. ابھی بھی ادھر آنے سے لڑی تھی. زبردستی لے کے آئی. اور یہ آ نہیں رہا تھا. کیوں نہیں لاتے آپ؟ نہیں گھماتے بہن. پورا گھمائے گا. میرڈ ہیں آپ؟ نہیں. بس یہ تیاری کر رہا ہے, میں پریکٹس کروا رہی ہوں. اوکے چلے جی. سوال کا جواب تو نہیں آیا, کیا سنائیں گے؟ اچھی بات سنا دوں. کوئی ریسیپی؟ آج کل جو زیادہ ہم فیس کر رہے ہیں نا بلڈ ڈونیشن کی طرف سے کر رہے ہیں, کیونکہ لوگوں کو آج کل اپنے بلڈ کا نہیں پتہ کہ بلڈ گروپ ان کا ہوتا کیا. بیسیکلی انہیں چاہیے کہ اپنے بلڈ کا گروپ پتہ کریں اور جتنا ہو سکتا ہے لوگوں کو ڈونیٹ کریں, کیونکہ بلڈ ہر 3 مہینے بعد سرکولیٹ ہو کے نیا دوبارہ پھر جنریٹ ہوتا ہے. ویری نائس. ریسیپی کھیر کی ریسیپی. پہلے چاول کو رکھ دیں بھگو کر, اس کے بعد ایک جگہ ایک بڑے سے برتن میں دودھ بوائل کر لیں, اس کے بعد چاول ڈال کے اور کھیر مسالہ ڈال کر اس کو اچھے سے صبح تک پکا دیں. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. ویلکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سادیہ. آپ کا نام؟ جویریا. کیا کرتی ہیں آپ؟ میں 7th کلاس میں پڑھتی ہوں. کیا آپ کیا کرتی ہیں؟ میں ڈاکٹر. ڈاکٹر ہیں؟ ابھی میں بن رہی ہوں, 4th ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں. اوکے جی. بہنیں ہو دونوں؟ ہاں جی. اوکے مجھے بتائیں آپ سے میرا سوال ہے کہ کس ملک کو دریاؤں کا شہر کہا جاتا ہے یا دریاؤں کا ملک کہتے ہیں؟
اوکے جی کیا شیئر کریں گے؟ پہلے یہ شیئر کرنا چاہیے میں پوئٹری شیئر کروں گی. نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ دراز میں. نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں, نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں, نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی, نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں. تو بجا بجا کے نہ رکھ اسے کہ تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ وہ ساز میں. میں جو سربا سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے سنماشنا کیا ملے گا تجھے نماز میں, کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں تیری جبین نیاز. ویری نائس بیٹا, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تھینک یو. جی بہت ہی کانفیڈنٹ تھی بچی اور بہت ہی اچھی طریقے سے اس نے پوئٹری بھی سنائی, اور کانفیڈنٹ ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. ڈلیوری از ویری امپورٹنٹ, کوئی بھی شعر ہے کوئی بھی چیز ہے آپ اس کو ڈلیور کیسے کریں, اس کو پناؤنس کیسے کریں یا اس کو کنوے کیسے کریں آپ کے میسج کو, یہ جو ہے وہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے. خیر مزید بہت سارے لوگ ہیں ان سے جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا؟ فرزانہ. فرزانہ کیا کرتی ہو؟ کچھ نہیں, ہاؤس وائف. ہاؤس وائف ہیں. چلیے جی مجھے بتائیں, آپ سے سوال کرتی ہوں, جھونپڑی کا پتہ آپ کو؟ ہاں جی. اوکے مجھے بتائیں کس ملک کو جھونپڑیوں کا ملک کہا جاتا ہے؟ کوشش کریں, کتنی محنت سے سوال نکالے جاتے ہیں آپ لوگوں کے لیے, آپ سیدھا پتہ نہیں ہے, کوشش کریں. نیپال. نیپال نہیں, نائس ٹرائی, دوبارہ کوشش کریں. پتہ نہیں, آئیڈیا. اوکے کیا شیئر کروں؟ سانگ. کیسے بتائیں کیوں تجھ کو چاہیں, یارا بتا نہ پائیں تو جاننا, باتیں دلوں کی دیکھو یہ باقی, کیسے تجھے سمجھائیں تو جاننا, تو جاننا. تھینک یو. میری نشی سے زیادہ آئی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ان کے ساتھ کیوں ہیں؟ جی میں ان کا بائی چانس ہسبینڈ ہوں. ان کا بائی چانس ہسبینڈ ہوں. بائی چانس ابھی ایج ہی نہیں تھی, شادی ہو گئی میری. کیا عمر آپ؟ جی کیا عمر آپ؟ میری 18. 18 سال ہے؟ جی. صحیح بتا لیں, دو سال اور بڑھا لیں. صحیح والی کیا؟ 24. 24 تو ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. ہاں تو ٹھیک ہے, شادی ہو جاتی ہے, اس میں آپ کی عمر ہے؟ میری 25 ہے. شادی ہوگی تو بیوی کے ساتھ گھومے, لوگ ہو جاتا ہے نا, لمیٹیشنز آ جاتی ہیں. یہ کیا بات ہوئی, آپ روک ٹوک لگاتی ہیں؟ نہیں کوئی نہیں, بس لڑکیاں ابھی میرے کے ساتھ آئی ہوں, اکیلا نہیں آنے دیا. لڑکیاں دیکھنے سے منع کرتی ہیں. صحیح بات. آپ لڑکیاں دیکھتے ہیں؟ لڑکیاں کیا, گروپ فرینڈز کے ساتھ منع کرتی ہیں. آپ سے اتنا پیار کرتی ہیں کہ وہ چاہتی نہیں آپ ان کے علاوہ کسی کو دیکھیں, یہ بھی ایک بہت پازیٹیو بات ہے, آپ کو نہیں لگتا؟ نہیں ویسے ماشاء اللہ لو میرج ہے. لو میرج ہے نا. اتنا آپ روک ٹوک لگاتے ہیں یا آپ چل رہے ہیں؟ آپ روک ٹوک لگاتے ہیں یا آپ نہیں؟ ہم چل رہے ہیں, ابھی بھی چل ہی کر رہے ہیں. میں سلام نہیں کرتی ایسی حرکت, ان کو پتا میں ادھر ادھر نہیں دیکھتی, اس لیے. ماشاء اللہ دو سال کا بیٹا ہے, گھر چھوڑ کے آئے ہیں دادی کے پاس اور ہم چل کر رہے ہیں. ماشاء اللہ. نہیں نہیں میں کہیں جیسے یہ روک ٹوک لگاتی ہیں, ویسے آپ روک ٹوک لگاتے ہیں؟ آپ کچھ بنا دیں. میں خود ٹریولنگ اور ایڈونچر, آؤٹ آف سٹی, آؤٹ آف کنٹری پھرتا رہتا ہوں. پتا کہ کوئی ایسا ڈے نہیں ہے کہ ہم پھرتے نہیں ہیں, کھانا پینا یہ وہ پھرنا پھر یہ تو بنتا ہے. چلے آپ بھی کوشش کریں تھوڑا چل ہونے کی, فرینڈس کی چل ہی ہوتی, فرینڈس کی طرح گھوم. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تھینک یو. بہت ہی پیارے کپل سے جو ہے وہ ملاقات ہوئی, اور جو یہ تو مجھے لگتا ہے ہر بیوی جو ہے وہ آ کے کمپلین کرتی ہے کہ بھائی جو ہے ان کا ہسبینڈ جو ہے ادھر دیکھ رہا ہے. پہلے تو بڑی بری بات ہے ان تمام مرد حضرات کے لیے جو ادھر ادھر دیکھتے ہیں, سب کو میں کہوں گی کہ بہت غلط بات ہے. اور ان خواتین کو بھی میں کہوں گی جو فضول میں بہت زیادہ شک کریٹ کرتی ہے, اگر کسی نے ایسے بھی دیکھا تو تم لڑکی کو ہی دیکھ رہے تھے, کیا ہو گیا ہے, ہم خود اتنی ہائپ کریٹ کرتے ہیں. یو نیڈ ٹو بی نارمل جب آپ جاؤ, لائک آئی ایم الحمد للہ میرڈ. جب میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کہیں گھومنے جاتی ہوں, ویسے تو ماشاء اللہ وہ بہت اچھے ہیں, مجھے کبھی ایسا کمپلین نہیں ہوا. لیکن اگر کبھی آپ کو لگے بھی لائک ہم لوگ گھومنے جاتے ہیں, میں بالکل اور وہ بالکل فرینڈس کی طرح گھومتے ہیں, پھرتے ہیں, کھاتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں,
अगर हम अपना माहौल अच्छा नहीं रखेंगे तो एट द एंड क्या होगा कि जो वाइफ हैं वो भी उनके साथ जाने में कंफर्टेबल नहीं होंगे, जो हस्बैंड है वो अपनी वाइफ के साथ जाने में कंफर्टेबल नहीं होंगे। तो माहौल अच्छा बनाना दोनों की जिम्मेदारी है। और मैं फिर कह रही हूँ, अगर मर्द देखते हैं तो वेरी बैड, और अगर नहीं देखते तो खवातीन प्लीज़ थोड़ा चिल करें, इतना भी ना रिस्ट्रिक्ट करें, किसी और से बात करें। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। आपका फैसल, क्या करते हो? मैं पढ़ता हूँ। मैं MBA कर रहा हूँ। MBA कर रहे हैं, सवाल करें आपसे? जी। ओके जी, मुझे ये बता दें जल्दी से आसान सा सवाल, वो कौन सी सब्जी है जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है? आलू। आलू, राइट। क्लैपिंग करें अपने लिए। क्या सुनाएंगे? शेर सुना देंगे। कोई फलसफा नहीं इश्क का, कोई फलसफा नहीं इश्क का, जहां दिल झुके वहीं सर झुका, वहीं हाथ जोड़ कर बैठ जा, ना सवाल कर ना जवाब दे। मतलब इस तरह मसले नहीं होंगे। मजाक था, लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। थैंक यू जी, बहुत मजा आया इनसे बात की। सवाल शेर बहुत अच्छा था जी। नाजरीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, लेनी पड़ेगी आपसे इजाज़त। आपके साथ जो है वो बहुत मज़ा आया, आज जोक्स भी किया आपके साथ, इंजॉय भी किया। बहुत मज़ा आता है जब आप लोगों के साथ मज़े मज़े की बातें होती हैं। आपको मुझे हिकअप्स क्यों लग रहे हैं यार। और आपको लाहौर न्यूज़ की तरफ से बहुत सारे जो हैं वो इनाम दिए जाते हैं। खैर, मैं आपको बताऊंगी आपके दो सवाल के, वो कौन सी सब्जी है जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है, तो वो है आलू। आलू सबसे ज़्यादा पाया जाता है। वैसे मैं भी को घर में इतने आलू कहाँ से आ जाते हैं। चिप्स में आलू, पकौड़ों में आलू, खाने में आलू, कबाब में आलू, हर जगह आलू ही आलू। क्योंकि आलू इतना उगता है कि हम सारे जो है वो हर चीज़ में आलू को डाल देते हैं, और वो बेचारा इतना कंप्रोमाइज़ करता है कि हर चीज़ में चला जाता है। ओके, दूसरा, वो कौन सा फल है जो बहुत देर तक फल देता रहता है, तंग नहीं करता? वो है नाशपति का दरख्त। नाशपति का दरख्त बहुत देर तक जो है वो फल देता रहता है। ठीक हो गया, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, और जैसे माशाल्लाह आपका रमज़ान अच्छा गुजरा था, जैसे ये ईद माशाल्लाह आप लोगों के साथ बहुत अच्छी गुजरी है, इसी तरह जो है वो आप अपने ये आने वाले दिन, जैसे कि हमने अब ईद के बाद आपसे मिल रहे हैं, तो ये दिन और इस तरह के दिन जो है वो मज़े के बनाएं, इंजॉय करें, खुश रहें, दूसरों को भी खुश रहें। और कोई भी बात करनी हो मुझसे, जाननी हो कोई इंफॉर्मेशन, या पूछना हो कोई भी काम फैशन से रिलेटेड, या इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम से रिलेटेड, प्रोग्राम की जगह या प्रोग्राम के बारे में, या देनी हो कोई सजेशन, तो मेरे ऑफिशियल पेज फेसबुक पे लिखें IM अलीना हारून, यानी कि IAM अलीना हारून, तो वहाँ पे आप फेसबुक पे मुझसे बात कर सकते हैं, या आप लिखें इंस्टाग्राम पे IM अलीना हारून, उस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। यूट्यूब पे लिखें IM अलीना हारून, वहाँ पर बात कर सकते हैं, और भी लिंक्डइन, ट्विटर, और इसके अलावा लाहौर न्यूज़ HT के ऑफिशियल पेज पे बात कर सकते हैं, भूजो तो जीतो के ऑफिशियल पेज पे कर सकते हैं। तो अपना ख्याल रखें बहुत ज़्यादा, मुझे अलीना हारून को इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।